दूसरा दिन भी बहुत खुशगवार था। हुसैन शांजिल के लाए हुए और टच रंग के गरारे में चहक रही थी। हल्की सी ज्वेलरी और हमेशा की तरह मेकअप से आरी चेहरा। आज मेहंदी थी और पूरे दिन शांजिल की नजरें हुरैन का तवाफ कर रही थी। हुरैन शांजिल के देखने पर कंफ्यूज हो रही थी। मेहमानों से घर भरा हुआ था। जब रात हया खाने के लिए बैठी तो कद्दू गोश्त देखकर उसका मुंह बन गया। क्या दादी, आपको पता है मैं कद्दू गोश्त नहीं खाती। हाँ, लेकिन खा लो बच्चे, मैं दुल्हन हूँ और आप ऐसा कह रही हैं मुझे नहीं खाना कद्दू गोश्त। हया की सौतेली अम्मी का जब्त यहीं तक था। जाओ आतिफ, ले आओ कुछ इसके लिए भी, वरना इसका मुंह बंद थोड़ी होगा। अल्लाह अल्लाह करके कल का दिन भी निकले तो जान छूटे इससे। उनके लहजे में इतनी हकारत थी कि शांजिल को बहुत गुस्सा आया। सारे मेहमान मौजूद थे और हया के अब्बू तो ऐसे बैठे थे जैसे उन्होंने कुछ सुना ही ना हो। हाँ बिल्कुल, मगर मेरे फेवरेट रेस्टोरेंट से लाना और मिर्चें थोड़ी ज्यादा डलवाना, समझे। वो हया थी, हया जमान, जिसने चुप रहना सीखा ही नहीं था। हया की बात पर अपनी हंसी दबाने लगी। इतना तीखा बोलती हो, तुम्हें मिर्चों की क्या जरूरत है। आतिफ ने भी चिढ़कर जवाब दिया। अरे लेकिन तुम्हारी अम्मी की बराबरी भी तो करनी है ना, इसलिए मिर्चें ज्यादा डलवाना ताकि तुम्हारी अम्मी जितना तीखा बोल सकूं। अशर, तुम खाओगे मेरे हाथ से। बिल्कुल, अशर ने कंधे उचकाकर जवाब दिया। थोड़ा ज्यादा ले आना। क्या शाने बेनियाजी थी। हुक्म देकर वहां से चली गई। अशर ने अब हानिया को घेरा। तुम ठूसना बंद करो मोटी, हमारे साथ खाना। मोटी सुनकर तो हानिया प्लेट लेकर अशर के पीछे दौड़ पड़ी। हानिया, अशर, रादिया भाभी, हदीद, हुरैन, शांजिल सब ही टेरेस पर बैठे थे और हया को मेहंदी लगाई जा रही थी। तब हया ने कहा, कुछ शेरो शायरी बैतबाजी हो जाए। नहीं हया आपी, मैं इन सड़ी शक्ल के साथ नहीं खेलने वाली। हानिया ने अशर की तरफ इशारा करके कहा। अब अशर थोड़ी चुप रहने वाला था। तुमने देखा है कभी चांद पर बहता पानी? मैंने देखा है ये मंजर मुंह धोते हुए। काश तुम्हारे चेहरे पर चिकन पॉक्स के दाग होते, चांद तो तुम हो ही, सितारे भी साथ होते। हानिया की बात पर रादिया भाभी ने कहा, फिर तो अशर चांद नहीं सूरजमुखी लगता है। चलो अशर, जवाब दो। तू चंद्रमुखी, मैं सूरजमुखी। तू मुझसे दुखी, मैं तुझसे दुखी। ऐसा कर, छत से कूद जा। तुम भी सुखी, मैं भी सुखी। हानिया तो जल ही गई। फिर शेर दागा। कहानी है तो अफसाना बने, शबाब से ही मेखाने बने। कुछ तो बात है आप में भी, यूं ही नहीं पागल खाने बने। वाह, क्या बात है, क्या बात है। हया ने दाद दी। लो इसी बात पर ये खाओ। नहीं हयापी, इसमें बहुत चीज है। और अशर को मौजू मिल गया। डाइटिंग खेल नहीं, चंद दिनों का लोगो, एक उम्र चाहिए कमरे को कमर होने तक। हानिया को तप ही चढ़ गई। लफ्जों में इतना जहर कहाँ से लाते हो? लगता है नाश्ते में बिच्छू फ्राई करके खाते हो। कम वक्त, यकथू, तू ये क्या लगा रखा है? मैं खा रही हूं ना। हया का मुंह बन गया। सब हंसने लगे। अगर ऐसा ही हाल रहा तो हो चुकी शेरो शायरी। रादिया भाभी ने भी अपना हिस्सा डाला। इतने में आजम यानी हदीद के अब्बू भी आ गए। अरे आजम भी आ गए, क्या हो रहा है? आजम ने पूछा। वही, ये लड़कियां कभी खुश नहीं होती, अभी तो बैतबाजी हो रही है, जवाब अशर ने दिया था। चलें ना आजम भाई, आप ही कुछ सुना दें, हानिया ने फरमाइश की। अशर की बात पर एक शेर अर्ज है। अगर तुम ताज भी रख दो सर पर हुक्मरानी का, नहीं होगा मगर राजी दिल कभी जनाने का। अगर तुम तारे तोड़ कर लाओगे, वो कहेगी ये वो तारे नहीं जो शोहर लाया था फलाने का। आजम, आप मुझे सुना रहे हैं? रादिया ने कहा। तो गलत नहीं है,
आजम ने शरारत से कहा, अभी भी सोच लो हया, शोहर ऐसे ही बाद में ताने देते हैं। राधी ने एहतजाज किया, मैंने तो अब्बू से पहले ही कह दिया था कि कोई ऐसा ढूंढें जो मुझसे कम खूबसूरत हो और दिन भर मेरी बातें सुन सके। वाह, तुम्हारी तो मंतक ही निराली है, अशर ने मजाक उड़ाया। इस मामले में तुम्हारी क्या मंतिक है हानिया, और जरा तरंग में बताना। ये जुमला आजम की तरफ से था। जैसे वो सूरत का बाकमाल हो, वैसे सीरत का भी बेमिसाल हो। वो एक लाजवाब सवाल हो, मेरी मुश्किलों का जवाल हो। वो एक अनजाना सा दिलकश ख्याल हो, जिसे देखती रह जाए सारी दुनिया। वाह, ऐसा कुछ कमाल हो। हानिया ट्रांस में बोल रही थी। आगे से अशर ने लुकमा लगाया, और धोती फाड़ कर रुमाल हो। ओ मरो तुम, पूरा मजा खराब कर दिया। हया चिढ़ गई। अच्छा, अब शांजिल भाई की बारी है। हया ने शांजिल को भी घसीटा। ठीक है, लेकिन मैं शुरू हुआ तो कोई उठकर नहीं जाएगा। ओके, सुना भी दें। उसकी सादगी, उसकी आजिज़ी, उसकी हर अदा कमाल है। मुझे फख्र है, मुझे नाज है, मेरा यार बेमिसाल है। पूरे ऐन का दिल धड़क उठा। अब मेरी बारी। हया कहाँ चुप रहने वाली थी। तेरे किस किस ख्याल को दिल से जुदा करूं, मेरे हर ख्याल में तेरा ख्याल रहता है। हया ने ये शेर हुरैन की तरफ देख कर कहा था। वाह, सुबहान अल्लाह। आजम ने दाद दी, चलो हूर, जवाब दो। ख्याल उन्हीं के आए हैं जिनसे रिश्ता कलब होता है। हर शख्स अपना हो जाए, सवाल ही पैदा नहीं होता। अच्छा, अब आजम भाई की बारी है, मगर जरा कुछ अच्छा हो जाए, हानिया ने कहा। आजम ने रादिया के फूले फाले मुंह को देखा। अव्वल तो जमाने में नहीं तुम सा कोई और, अगर हो भी तो हम कौन सा तस्लीम कर लेंगे। और रादिया भाभी तो गड़बड़ा गई। तभी अशर, हानिया और हया ने हूटिंग शुरू कर दी। अच्छा ना आपा, अब जवाब तो बनता है, हानिया ने इसरार किया। आते जाते हैं कई रंग मेरे चेहरे पर, लोग कहते हैं मेरा जिक्र तुम्हारा करके। अच्छा, अब मेरी बारी, अशर ने कहा। कोई ज़रूरत नहीं, तुम दोनों फिर बिच्छू सांप चूहा बिल्ली कुत्ता करने लग जाओगे। अब शांजिल भाई की बारी। मेरे इश्क के पांचों नुक्तों पे भारी है, तेरे हुस्न के नून में जो एक नुक्ता है। हाय हाय, हया ही क्या जो चुप बैठे। हुरैन हया के पास ही बैठी थी। एक बार फिर उसकी धड़कन तेज हुई। उसने चोर नजरों से शांजिल को देखा। वही देख रहा था। हुरैन ने फौरन नजरें हटा ली। भाई, एक और। सबसे नजर बचाकर वो मुझको ऐसे देखता है। एक दफा तो रुक गई गर्दिशे माओ साल। हुरैन तो गड़बड़ा गई। फिर हया ने हुरैन को देखते हुए शेर पढ़ा। दिल तो दिल है, एतबार किया कीजिए, आ गया है जो किसी पे प्यार किया कीजिए। फिर हुरैन के कान में सरगोशी की। तुम्हारे लिए मुफ्त मशवरा है, अमल करो। हुरैन ने झुकी हुई गर्दन और भी झुका ली। अच्छा भाई, अब आपकी बारी है। एक हकीकत सी जन्नत में हूरों का वजूद, हुस्ने इंसान से निमट लूं तो वहां तक देखूं। हुरैन पूरी सुर्ख हो रही थी। भाई, एक और। ये हानिया थी। काश के तेरे दुनिया मुझसे मुझ तक हो, मैं तुम्हें तुम्हारा भी ना होने दूं। इतनी शिद्दत, ये अशर था। थोड़ा और वाज़िया करे ना भाई, हया ने मैंने खेजी से कहा। देखो, याद है ना, मैंने कहा था कोई उठेगा नहीं। हाँ भाई, 10 बार तो एक साथ ही बोल दें। हुरैन का दिल किया कि हया का गला दबा दे, और फिर शांजिल शुरू हो चुका था। ये आबो ताब हुस्न, ये आलमे शबाब का, तुम हो कि एक फूल खिला है गुलाब का। वाह, सुभान अल्लाह। शांजिल की नजरें हुरैन पर ही टिकी हुई थी। वो पूरी सुर्ख हो रही थी और सच में गुलाब लग रही थी। शांजिल पूरे मूड में हुरैन को बगैर पलकें झपकाए यकटक देख रहा था। ये बात, ये तबस्सुम, ये नाज, ये निगाहें, तुम ही बताओ क्यों कर ना तुम्हें चाहें। हर शेर के साथ हुरैन की धड़कनें इस कदर तेज होती जा रही थी जैसे दिल अभी बाहर आ जाएगा। एक तो ऐसी शायरी, ऊपर से ऐसी नजरें, ओह, ये शख्स तो मेरी जान ही ले लेगा।
اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس طرح اپنی دھڑکن کو شانزل سے چھپائے۔ تب ہی شانزل نے ایک شعر داغا: تم لاکھ چھپاؤ سینے میں احساس ہماری چاہت کا، دل جب بھی تمہارا دھڑکا ہے، آواز یہاں تک آئی ہے۔ حورین تو ایک پل کے لیے سانس ہی نہ لے سکی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں اس کی دھڑکنیں یہ راز عیاں نہ کر دیں، مگر شانزل چپ نہیں ہوا۔ تم کو ہزار شرم سہی، ہم کو ہزار ضبط، الفت وہ راز ہے کہ چھپایا نہ جائے گا۔ اب تو حد ہی ہو گئی۔ حورین اب شعر و شاعری کی ذومعنی گفتگو برداشت نہیں کر پا رہی تھی۔ اسے لگا شانزل وہ راز بھی سب کے سامنے عیاں کر دے گا جو اس نے خود سے بھی چھپا رکھا تھا۔ وہ ساحر تھا جو کم از کم حورین کے دل پر اپنا سحر پھونک چکا ہے۔ اس لیے فرار چاہی اور حیا سے کہا: تم لوگ بیٹھیں، میں پانی پی کر آتی ہوں۔ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ کوئی جائے گا نہیں۔ ایک کام کرو، تم لوگ بیٹھو، میں چلا۔ وہ کہہ کر جانے لگا۔ حورین کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ ایسا کرے گا۔ حیا نے حورین کو چپت لگائی: کم بخت، روکو انہیں۔ حورین ہوش میں آئی، مگر مخاطب کیسے کرے؟ یہ آفس تو تھا نہیں کہ سر کہتی، اور نام تو وہ کبھی لے ہی نہیں سکتی تھی۔ سنیں؟ شانزل رکا نہیں۔ حورین نے ہمت کر کے پکارا: سنیں شان، رک جائیں پلیز۔ حورین کی پکار پر شانزل کے قدموں کے ساتھ دل کی دھڑکن بھی رکی۔ وہ پلٹا، اس کے طرز تخاطب پر مسکرایا: چلیں بھائی، اسی بات پر ایک شعر ہو جائے۔ حیا کا اشارہ اس کے شان کہنے کی طرف تھا۔ شانزل نے حورین کی آنکھوں میں دیکھا۔ حورین نے لاکھ کوشش کی کہ کسی طرح نظریں جھکا لے، مگر نہ جانے شانزل کی آنکھوں میں کیسا سحر تھا، وہ ایسا نہ کر سکی۔ حورین کو لگا شانزل نے آنکھوں کو روح کو باندھ لیا ہے۔ ان کے لب پہ آیا ذکر ہے حجاب بانا میرا، منزل تکمیل تک پہنچا افسانہ میرا۔ شانزل نے دلکشی سے شعر پڑھا۔ حورین تو تھوڑی دیر میں بے ہوش ہو جاتی، اور رادیہ بھابی کو اس پر رحم آ گیا۔ چلو حور، میری ذرا کچن میں ہیلپ کر دو، پھر تم بھی مہندی لگوا لینا۔ حورین نے تو موقع غنیمت جانا اور فوراً اٹھ گئی۔ بھابی، یہ تو فاؤل ہے، شانزل نے احتجاج کیا۔ بس بھی کرو، باقی کا اظہار اپنے روم میں کر لینا۔ رادیہ بھابی کی بات سن کر حورین تو ان سے بھی پہلے نیچے چلی گئی۔ حورین کی ہمت ہی نہیں ہوئی شانزل کا سامنا کرنے کی، اسی لیے وہ آج حیا کے روم میں ہی سو گئی۔ دوسرے دن نکاح تھا تو ہر طرف شور و گل تھا، ہر کوئی بھاگم بھاگ تیاری کر رہا تھا، لیکن سب سے پہلے تیار ہونے والی دلہن تھی۔ جی ہاں، اور سب کو ڈانٹ ڈانٹ کر تیار کروا رہی تھی۔ ابھی وہ ہانیہ پر برس رہی تھی، تب ہی اشر اندر آیا: اے موٹی، تم یہ دوپٹہ مت پہنو، کوئی لال رنگ کا دوپٹہ پہنو۔ میں موٹی نہیں ہوں، سمجھے؟ تم چھچھندر سے اچھی ہوں، اور میں کیوں پہنوں لال دوپٹہ؟ دیکھو، تم نے سبز رنگ کی چوڑی دار پہنی ہے، اس پر پیلے رنگ کا فراک، اور اگر سبز کی بجائے لال رنگ کا دوپٹہ پہنو گی تو ایک دم سگنل لگو گی۔ کچھ لمحے تو ہانیہ اس کی شکل ہی دیکھتی رہی۔ جب بات سمجھ آئی تو اپنے پنجے تیز کر کے اس کے پیچھے دوڑی۔ حورین کمرے میں داخل ہوئی اور ادھر ادھر دیکھے بغیر ڈریسنگ ٹیبل سے انگوٹھی پہنی۔ جو ہی حورین کی نظر آئینے پر پڑی تو ساکت ہو گئی۔ شانزل ٹکٹکی باندھے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ آج حیا نے اسے اپنی نگرانی میں تیار کروایا تھا۔ آج حورین شانزل کے لائے ہوئے کپڑوں میں ملبوس تھی۔ بنارسی سلک کا گہرے سبز رنگ کا شرارہ لے کر آیا تھا۔ وہ تقریباً 12 میٹر کے گھیر کا تھا۔ گہرے سبز رنگ کی گوٹی اور گہرے سبز رنگ کا ہی سلک کا دوپٹہ، جس کے بارڈر پر گولڈن زرودی اور آئینے کا حسین امتزاج تھا، ویسے ہی کام آستین پر بھی تھا۔ آج تک وہ اسے سادہ حلیے میں ہی دیکھتا آیا تھا، مگر آج وہ من لگا کر تیار ہوئی تھی۔ سبز اور گولڈن بڑے بڑے اویزے پہن کر انہیں زینت بخشی گئی تھی۔ سب سے قاتل تو سبز آنکھیں تھی۔ وہ مسکرایا اور لائنر کی وجہ سے واضح ہو رہی تھی۔ شانزل کا دل ڈوب کر ابھرا۔ جان لینے کا ارادہ ہے کیا مسز؟ اللہ نہ کرے، کیسی باتیں کر رہے ہیں شان؟ اف،
जाने शान, फिर इस तरह कील कांटों से लेस होकर आओगी, फिर मेरी तो जान ही नहीं निकल जाएगी। हुरैन ने नजरें झुका ली। बस एक चीज की कमी है। हुरैन ने सवालिया नजरों से शांजिल को देखा। शांजिल ने भर कर लैपटॉप बैग से कुछ निकाला और हुरैन के सामने आ खड़ा हुआ। उसके हाथों में जुराओ कंगन थे, वही जो हुरैन की खाला ने उसे पहनाए थे। मैं आई, वो इजाजत तलब कर रहा था। हुरैन ने नजरें झुकाकर सर इस बात में हिलाया। शांजिल उसका मेहंदी से सजा नरम नाजुक और खूबसूरत हाथ थाम कर कंगन पहनाने लगा। उसका लम्स हुरैन की दिल की दुनिया में एक तूफान मचा रहा था। वैसे आपको ऐसे देखकर मुझे लग रहा है मुझे आपसे हमारे बारे में पहले ही बात कर लेनी चाहिए थी। ख्वामखा हमारा मामला लटका हुआ है। उसकी बात पर हुरैन का हाथ लर्जा, जिसे शांजिल ने बखूबी महसूस किया। तभी अचानक दरवाजा खोलकर हदीद अंदर दाखिल हुआ। हूर, मैं कब से आपको ढूंढ रहा हूँ। हुरैन फौरन हदीद के पास गई। क्यों, क्या हो गया मेरे क्यूट हदीद को? ओह हूर, आप कितनी अच्छी लग रही हैं। थैंक यू हदीद। और मैं कैसा लग रहा हूँ? हुरैन ने उसे देखा। ब्लैक जीन्स में सफेद शर्ट पहने वो सच में बहुत क्यूट लग रहा था। बहुत ज्यादा वाले क्यूट लग रहे हो। वो हूर को ऐसे देख रहा था जैसे अभी और कुछ कहने वाली हो। शायद वो कुछ और सुनना चाहता था। क्या हुआ? हुरैन ने पूछा। हूर, जब आप पिछली बार आई थी तो तब मेरी बर्थडे थी। तब भी आपने कहा था मैं क्यूट लग रहा हूँ। हाँ तो मेरी तारीफ करने के बाद आपने मुझे यहाँ किस किया था और कहा था जब आपको कोई अच्छा लगता है तो आप ऐसे तारीफ करती हैं। हदीद ने अपने गाल की तरफ इशारा करते हुए मासूमियत से अपनी ख्वाहिश का इजहार किया। हुरैन ने उसकी बात पर हंस दिया। अच्छा हाँ, मुझे याद आया, यहाँ आओ क्यूट बॉय। फिर झुककर हदीद के गाल चूम लिए। हूर, आप मुझे बहुत अच्छी लग रही हैं। तो मैं भी ऐसे ही तारीफ करूं? हदीद ने पूछा। हुरैन खिलखिलाकर हंस पड़ी। अच्छा ठीक है, हद है, मतलब इस कदर फ्लर्ट तो मैं भी नहीं करता। शांजिल सिर्फ सोच ही सका। हदीद ने हूर के गाल चूमे और शर्मा कर हाथों में मुंह छुपा लिया। अब मैं हया पुप्पो को चराऊंगा कि हूर ने मुझे किस किया। आपको मम्मी बुला रही हैं, कहकर वो बाहर भाग गया। शांजिल ने गला खंकार कर हुरैन को मुतवज्जा किया। वैसे आप मेरी भी तारीफ कर सकती हैं। हुरैन को समझ नहीं आया कि क्या जवाब दे। शांजिल ने उसे शशोपंज में मुब्तला देखा तो कहा, ठीक है, मैं आपकी तारीफ कर देता हूँ। कहकर वो आगे बढ़ा तो हुरैन सटपटा गई और कहा, मुझे रादिया भाभी बुला रही हैं, और फौरन बाहर चली गई। शांजिल तैयार होने के बाद लॉन में आया तो नीचे फोटो सेशन चल रहा था। दुल्हन साहिबा सबसे मुख्तलिफ पोज बनवा कर तस्वीरें खिंचवा रही थी। हुरैन दूसरी तरफ से तेज कदमों के साथ फूलों के थाल उठाए घेरदार शरारे में तेजी से सीढ़ियां उतर रही थी। तब उसके कानों के अवेजे, माथे की बिंदिया भी हिल रही थी। उसने मांग निकालकर कुछ बाल आगे किए हुए थे। आगे नीचे की तरफ से बालों को कर्ल किया था। उसकी तेजी से उतरने पर बाल भी बाउंस कर रहे थे। इतनी दूर होने के बावजूद शांजिल उसके वजूद में होती एक एक जुम्बश को महसूस कर रहा था, और वो इस वक्त सच में हूर लग रही थी, जो जन्नत से उतर रही हो, वो भी सिर्फ उसी के लिए। जैसे जैसे वो उसकी तरफ कदम बढ़ा रही थी, शांजिल को लग रहा था वो कदम उसके दिल पर पड़ रहे हों। ओह खुदा, ये तो मेरी तरह का बुरी तरह काबज हो गई है मुझ पर। वो हमेशा की तरह किसी को भी देखे बगैर हया के पास गई। लो भाई, तुम्हारे फूल, इसे रखो, चलो तुम मेरे साथ तस्वीर बनवाओ। बिल्कुल नहीं, बहुत हो गई तस्वीर, रूम में चलकर बैठो, मेहमान आने शुरू हो गए हैं, और अगर दादी ने तुम्हें आवारा गर्दी करते हुए देख लिया तो तुम्हारी खैर नहीं। वो देखो भाई आ रहे हैं, कम अज कम उनके साथ ही तस्वीरें बनवा लो। उसकी बात पर हुरैन ने पलट कर देखा तो शांजिल फुल ब्लैक 3 पीस सूट में गोल्डन टाई के साथ सल्तनत का सुल्तान लग रहा था। हुरैन ने खुद से सवाल किया, कौन सी सल्तनत?
क्या मेरे दिल की सल्तनत? चलें भाई, आप जल्दी से आएं और तस्वीरें बनवाएं। शांजिल आगे बढ़कर हुरैन के पहलू में खड़ा हो गया। हुरैन को आज तक समझ में नहीं आया था कि वो किस रंग या किस तासुर में अच्छा लगता है। वो जब भी उसे देखती उसे पहले से ज्यादा वजीहा नजर आता। हर मर्तबा ऐसा लगता कि उसकी वजाहत कुछ और भर गई है। हुरैन गर्दन घुमाए उसे ही देख रही थी और शांजिल कैमरे की तरफ। तभी मूवी मेकर ने तस्वीरें खींच ली। मिसिस, आप अपना देखने का शौक रूम में पूरा कीजिएगा, फिलहाल कैमरे की तरफ ध्यान दें। शांजिल ने सामने देखते हुए शरारत से कहा तो हुरैन को एहसास हुआ। उसने फौरन नजर कैमरे की तरफ कर ली और अपनी बेइख्तियारी पर खुद ही मुस्कुराई। हुरैन और शांजिल हया को लेकर ये कहना बेहतर होगा कि जबरदस्ती घसीट कर कमरे में आ गए थे, वरना मोहतरमा को तस्वीरें बनवाने से फुर्सत नहीं थी। और बनवाती भी क्यों ना, आखिर अपने बच्चों को बताना भी था कि उनकी अम्मी दुल्हन बनकर खूबसूरत लग रही थी। थोड़ी देर बाद हया का फोन बजा। उसने फोन रिसीव किया। वालेकुम सलाम। कौन बात कर रहे हैं? सामने से पता नहीं क्या कहा जा रहा था कि हया के चेहरे के रंग या लख्त बदलने लगे। उसने नजर उठाकर हुरैन को देखा। हुरैन ने उसकी परेशानी भांप ली और उसके हाथ थामे और सर इस बात में हिलाकर इशारा किया जैसे कुछ भी हो मैं तुम्हारे साथ हूँ। तब हया ने एक गहरी सांस खारिज की और फिर एक ही जुमला कहा, ठीक है ना आप ना आए, और फिर फोन रख दिया। क्या हुआ हया? तलाल का फोन था। फिर हया इस्तेज़ाहिया हंसी। उन्होंने कहा कि वो किसी और से मोहब्बत करते हैं। अभी वो मुझसे निकाह करने के लिए राजी हैं, मगर जिंदगी भर वो मुझसे मोहब्बत नहीं कर पाएंगे। वो अपने घर वालों के आगे बेबस थे, इसलिए हाँ की, मगर वो मेरे साथ नाइंसाफी नहीं करना चाहते थे। इसलिए वो पहले ही मुझे बता रहे हैं कि वो किसी भी तरह अपनी मोहब्बत हासिल करेंगे। उन्हें लगा था वो अपनी मोहब्बत के बगैर रह लेंगे, मगर अब नहीं रह सकते। लेकिन वो मेरी हाय से डरते हैं, इसलिए आखिरी फैसला उन्होंने मेरे ऊपर छोड़ा है। तो मैंने कह दिया कि आप मत आएं। शांजिल का अजली गुस्सा ऊद आया। ये कौन सा वक्त है ये सब कहने का? शांजिल, ये वक्त इन सब बातों का नहीं है। मसले पर रिएक्ट नहीं करें, इसका हल सोचें। अब सबको बताना होगा। नीचे सारे मेहमान जमा हैं। हुरैन ने समझदारी का मुजाहिरा किया। सही कहा हूर, तुम जाकर रादिया भाभी से कहो, आगे वो सब संभाल लेंगी। तुम ठीक हो हया? हुरैन फिक्रमंदी से पूछा। हया ने उसे देखा जैसे पता नहीं हुरैन कौन सी बात कर रही हो। मुझे क्या होना है? मुझे कौन सी तलाल से मोहब्बत थी जो मैं उनकी याद में दीवानी बन जाऊं और गाना गाते फिरूं, तेरी दीवानी। हया ने नाक से मक्खी उड़ाई। हया, तुम जिंदगी में सीरियस नहीं हो सकती? डार्लिंग, मैं हया जमान हूँ, तुम मुझे कभी भी सीरियस नहीं देखोगी। बस अब तुम देखना मेरे अब्बू की बीवी क्या ड्रामा लगाती हैं। इस वक्त मुझे जरूर बताना। हुरैन मुस्कुराई, फिर कहा, तुमने एकदम सही फैसला किया है हया, वरना शोहर की बेरुखी जान निकाल लेती है। हमेशा की तरह शांजिल को साकत छोड़कर चली गई। शांजिल के कानों में एक ही जुमला गूंज रहा था, शोहर की बेरुखी जान निकाल लेती है। कोई बात नहीं भाई, मेरी हूर का दिल बहुत बड़ा है। हया की आवाज पर शांजिल चौंक गया। मैंने जानबूझकर कभी भी कुछ नहीं किया। वो मेरी जिंदगी में आई ही अजीब हालात में थी। फिर उसे समझने में और उससे वाकिफ होने में वक्त लगा। फिर मुझ पर ये इंकशाफ हुआ कि अगर मैं शांजिल इब्राहिम के दिल में कोई धड़क सकता है तो वो सिर्फ हुरे ऐन जहाज़ेब है, और ये मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत सच है। मगर अनजाने में ही सही मैं उसकी अजियत का सबब हूँ। आपको पता है भाई, मैं हुरे ऐन को इतना ही जानती हूँ जितना बाकी सब। उसने अपनी ज़िंदगी के आगे दीवार खड़ी कर रखी है। वो किस दर्द से गुजर रही है किसी को नहीं बताती, मगर आपके मामले में वो बेबस है।
جب بھی وہ دکھی ہوئی اس نے مجھ سے شیئر کیا، کیونکہ وہ صابر شہزادی اپنے شہزادے کے معاملے میں بہت حساس ہے۔ حیا نے آخری جملہ شرارت سے ادا کیا۔ اس کی بات پر شانزل مسکرایا۔ تبھی اشر اور رادیہ بھابی اندر آئی اور وہ رو رہی تھی۔ آتے ہی ساتھ ہی حیا کے گلے لگ گئی۔ ارے بھابی، کیا ہوا؟ ارے بھابی، خدا کا خوف کریں، ہٹیں، جلدی میرا میک اپ خراب ہو جائے گا۔ رادیہ بھابی منہ کھولے اسے دیکھنے لگی۔ بھابی رونا بند کریں، اتنی محنت سے میک اپ کروایا ہے، خراب کر دیں گی خود کا بھی میک اپ۔ اور یہ لگایا تھا، اشر نے کہا۔ پھر کہا، بھابی یہ حیا ہے، حیا زمان، اس سے ہر الٹے کام کی توقع رکھی جا سکتی ہے۔ اللہ کا شکر ہے حیا نے اتنا سیریس نہیں لیا، ورنہ میں تو ڈر گئی تھی۔ رادیہ بھابی نے سکون کا سانس لیا۔ اشر کے بچے، نیچے سے انار کا جوس لے کر آؤ، مجھے بھوک لگی ہے۔ ویسے نیچے کا کیا حال ہے؟ ہونا کیا ہے، دادی تو کچھ بولے ہی نہیں۔ ہاں، تمہارے ابو کی بیوی اور عاطف نے واویلا مچایا ہوا ہے، اور ہمیشہ کی طرح زمان چچا خاموش ہیں۔ اشر مانو اخبار پڑھ کر سنا رہا تھا۔ ایسا کچھ چٹپٹا بتاؤ جو مجھے نہ معلوم ہو۔ چٹپٹی کی کچھ لگتی، اندر سیریس میٹنگ چل رہی ہے جس میں اعظم بھائی، بھابی کی امی، دادی اور زمان چچا ہیں۔ ہائے اشر، کیا فلمی سین ہے۔ اب حیا تو حیا ہے، اس سے کچھ بھی توقع کی جا سکتی ہے۔ نیچے کی میٹنگ کا نتیجہ باہر آ چکا تھا اور اب حیا اور حور ہانیہ کو چپ کروانے کی تگو دو میں لگی ہوئی تھی اور ہانیہ صاحبہ کا گلا پھاڑ کے رونے میں مصروف۔ اب چپ کر جاؤ ہانیہ کی بچی، پورے میک اپ کا ناس مار لیا ہے تم نے۔ ہاں، آپ بھی مجھے ڈانٹ لیں، سب مجھ پر حکم چلا رہے ہیں، میں بتا رہی ہوں میں نہیں کرنے والی اس چھشندر سے شادی۔ ہانیہ روتے ہوئے بول رہی تھی، کیونکہ نیچے سے فیصلہ آیا تھا کہ گھر کی عزت بچانے کے لیے نکاح ہونا لازمی ہے۔ پہلے تو کہا گیا کہ اشر کا نکاح حیا سے کروا دیا جائے، مگر حیا تو حیا ہے، فٹ سے منع کر دیا۔ میرا موڈ نہیں ہے نکاح کرنے کا، کہہ کر سائیڈ ہو گئی۔ اب کس میں اتنی مجال کہ جو حیا کو اپنے فیصلے سے بلا سکے۔ اب محترمہ ہانیہ پھنس گئی، اسی وجہ سے وہ اتنا واویلا مچا رہی تھی۔ چپ کر جاؤ، اشر کو تم بچپن سے تو جانتی ہو، حورین نے سمجھانا چاہا۔ اپی، وہ مجھے بہت پریشان کرتا ہے۔ ہانیہ کی بات پوری ہونے سے پہلے رادیہ بھابی اندر آئی۔ دیکھو ہانیہ، ابو کے جانے کے بعد دادی نے ہمارا کتنا خیال رکھا ہے، اب وہ جب ہم سے کچھ کہہ رہے ہیں تو ہم کیسے ٹال سکتے ہیں؟ مجھے پتا ہے ہماری ہانیہ احسان فراموش نہیں ہے۔ دوسری بات، تم اپنے بچپن سے باہر آ کر دیکھو، اشر میں کوئی برائی نہیں ہے جسے وجہ بنا کر تم منع کرو۔ نہ شرابی ہے، نہ زانی ہے، سب سے بڑی بات اعظم ہے، میں ہوں، اشر میرا دیور ہے، لیکن تم جتنا ہی عزیز ہے، اس میں ہر وہ خوبی ہے جو میں تمہارے شوہر میں دیکھنا چاہوں گی۔ ایک اور بات، لیکن میں چاہوں گی کہ وہ اشر خود تمہیں بتائے۔ مجھے یہ بات تمہیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اشر ایک اچھا لڑکا ہے۔ ہانیہ کو چپ سی لگ گئی۔ ابھی تھوڑی دیر میں نکاح خواں آئیں گے، فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، کہہ کر رادیہ بھابی چلی گئی۔ ہانیہ 5 منٹ تک چپ رہی، مگر پھر رونے لگی۔ اب کیا ہوا؟ حورین نے پوچھا۔ آپی دیکھیے نا، رادیہ بھابی نے مجھے نکاح کا جوڑا دوپٹہ اڑا دیا اور وہ لال رنگ کا ہے، کہہ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ تو کیا ہو گیا؟ اب کی بار حیا نے پریشانی سے پوچھا۔ وہ ششندر کہہ کر گیا تھا، میں لال دوپٹہ اوڑھوں گی تو سگنل لگوں گی۔ حیا اور حورین دونوں کھلکھلا کر ہنسنے لگی۔ پھر ہانیہ ابرار کے تمام تر جملہ حقوق اشر احمد کے نام لکھ دیے گئے۔ حیا اسی طرح دلہن بنی پھر رہی تھی، یہ کہنا بہتر ہوگا انجوائے کر رہی تھی۔ حورین ڈال بنے اس کے ساتھ تھی۔ ہانیہ کی حالت اور رویہ دیکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا کہ رخصتی کر دی جائے، مگر کل۔ ہانیہ اپنے نکاح کے جوڑے میں دوپٹے کے ساتھ حیا اور اپنے مشترکہ کمرے میں اوندھی لیٹی ہوئی تھی۔ تبھی دروازہ کھلا۔ ہانیہ کا خیال تھا کہ حیا ہوگی، اسی لیے اس کی حالت میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ السلام علیکم۔ اشر کی آواز پر چونکی، ضرور، مگر پلٹی نہیں۔ اشر نے پھر بولنا شروع کیا، میں تمہیں کسی کے بارے میں بتانے آیا ہوں۔
میری ایک کزن جو بچپن میں مجھ سے بہت اٹیچڈ تھی، وہ صرف میرے ساتھ کھیلتی تھی۔ پھر ہماری فیملی یہاں سے شفٹ ہو گئی تو ہمارے درمیان دوریاں ہو گئی۔ پھر جب ہم واپس آئے تو وہ مجھ سے بات ہی نہیں کرتی تھی۔ وہ مجھ سے کیا، کسی سے بھی، کسی میل کزن سے بات نہیں کرتی تھی۔ میں چاہتا تھا کہ وہ مجھ سے بات کرے۔ اس کا اٹینشن پانے کے لیے میں اسے تنگ کرنے لگا۔ وہ مجھ سے لڑتی جھگڑتی مگر توجہ دیتی۔ مجھے یہ چیز اچھی لگنے لگی، لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ یہ بات اسے مجھ سے دور کر دے گی۔ تم مجھے اچھی لگتی ہو، پتہ نہیں کب سے۔ میں یہ ساری باتیں تمہیں نکاح سے پہلے بتانا چاہتا تھا۔ تمہاری عزت مجھ پر ہر چیز سے زیادہ عزیز ہے، اس لیے اپنے جذبات کو خود تک محدود رکھا۔ پھر خدا نے بھی تمہیں میرے نصیب میں لکھ دیا، لیکن تم اب بھی مجھے موٹی لگتی ہو۔ آج تو سگنل، اور اتنا رو رو کر تو ٹماٹر بھی لگ رہی ہو۔ آج ایسے منہ بنایا ہوا ہے، اس سری شکل کے لیے میں دکھائی نہیں دوں گا، چھپکلی کہیں کی۔ یہ کہہ کر اشر رکا نہیں، روم سے بھاگ گیا اور ہانیہ کے چہرے پر اور دل میں سکون اتر آیا۔ چاہے جانے کا احساس کس قدر دل فریب ہوتا ہے، اس کا ادراک ہانیہ کو آج ہوا تھا۔ شانزل اور حورین واپسی کی تیاری کر رہے تھے۔ شانزل کے کپڑوں پر جوس گر گیا تھا تو وہ شاور لے رہا تھا اور حورین سارے سامان سمیٹ رہی تھی۔ تبھی شانزل باہر نکلا۔ حورین اپنی جگہ ساکت ہو گئی، وجہ اس کے چہرے پر غصہ تھا۔ اس نے ایک نظر دیکھنے کے بعد نظر جھکا لی۔ وہ باہر نکلا تو شرٹ کے سارے بٹن کھلے ہوئے تھے۔ بلیک سینڈو میں اس کا کشادہ سینہ واضح نظر آتا تھا۔ وہ جھنجھلایا ہوا تھا۔ اس نے موبائل اٹھا کر کال ملائی۔ رفیق، ابھی کبھی اس شو روم کے مالک سے رابطہ کرو۔ اتنی ہزاروں کی شرٹ لی ہے اور اوپر سے کالر کے پاس سٹچ نہیں ہے۔ میری 2 انگلیاں آر پار ہو رہی ہیں۔ اب میں کیا پہنوں؟ اسے کہو مداوا کرے، ورنہ میں اس کا شو روم بند کروا دوں گا۔ ہمیشہ کی طرح اپنی ہی کہہ کر ٹھک سے فون بند کر دیا۔ حورین نے سوچا کتنا غصہ آتا ہے، معمولی سی تو بات ہے۔ پھر شانزل نے حورین کی طرف دیکھا۔ وہ اب بھی سجی سنوری اس کا امتحان لے رہی تھی۔ آپ کوئی حل نکال سکتی ہیں اس کا؟ میں سوئی دھاگا لے کر آتی ہوں۔ وہ چھپاک سے سوئی دھاگا لے کر آئی۔ میں سل دیتی ہوں۔ دراصل دوسرا مطلب یہ تھا کہ شرٹ دے دیں، مگر شانزل مطمئن سا کھڑا رہا۔ مطلب ہاں، سل دو۔ حورین چاروں ناچار سلنے کے لیے آگے آئی، مگر شانزل ابراہیم کا 6 فٹ سے نکلتا قد اور کسرتی جسم، اس کے سامنے حورین نازک کم سنسی موم کی گڑیا جتنی لگ رہی تھی۔ اس کی گردن تک دیکھنے کے لیے اسے اچکنا پڑ رہا تھا۔ آپ بیٹھ جائیں۔ حورین نے بیڈ کی طرف اشارہ کیا۔ وہ بیٹھا تو حورین جھک کر کالر دیکھنے لگی۔ وہ جھکی تو احتجاجاً بال آگے تو آگے کانوں کے جھمکے اور ہاتھوں کی چوڑیاں شور کرنے لگی۔ اوہ، یہ تو میرا ایمان خراب کر رہی ہیں۔ آپ بھی بیٹھیں حور۔ وہ بیٹھ کر ٹانکے لگانے لگی۔ اس کے ہاتھوں کی لرزش شانزل محسوس کر سکتا تھا۔ شانزل کے چہرے پر دلکش سی مسکراہٹ آئی۔ حورین نے نظر اٹھا کر اسے دیکھنے کی غلطی کر دی۔ وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ایک بار پھر اس کے دل کی دنیا میں طوفان مچا۔ شاور لینے کی وجہ سے گیلے بال ماتھے پر بکھرے تھے اور ان سے پانی ٹپک رہا تھا۔ وہ بہت احتیاط سے ٹانکے لگا رہی تھی کہ کہیں اس کی انگلیاں گردن کو مس نہ ہو رہی ہوں، اور شانزل پوری طرح حورین کا جائزہ لینے میں مصروف تھا۔ حورین اس کی نظروں سے کنفیوز ہو رہی تھی۔ شان، آپ پلیز کہیں اور دیکھیں۔ مگر شانزل پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ شانزل بآسانی حورین کے دل کی دھڑکنیں سن سکتا تھا۔ ہو گیا ہے، لیکن دھاگا کاٹنا ہے اور رادیہ بھابی کے پاس کینچی نہیں ہے، تو کیا کروں؟ حورین نے مسئلہ بتایا۔ میں کون سا درزی ہوں جو مجھے بتا ہوگا؟ آپ یہ کوئی حل نکالیں۔ ہائے ہمارا معصوم شانزل ابراہیم! حورین تو ششو پنج میں پڑ گئی۔ جلدی کریں حور جھجکتے ہوئے آگے بڑھی۔ اپنے دانتوں کے استعمال کے علاوہ اور کوئی راستہ ہی نہیں تھا۔ حورین تھوڑا آگے کھسک کر بیٹھ گئی۔
دھڑکا تو اس مرتبہ شانزل ابراہیم کا دل بھی تھا۔ حورین نے آگے بڑھ کر دانتوں سے دھاگا کاٹا تو اس کے رخسار اور لب شانزل کی گردن کو چھو گئے۔ وہ جھٹکے سے پیچھے ہٹی اور چھپاک سے باہر چلی گئی۔ اوہ یہ لڑکی، حد ہے شانزل ابراہیم، شرم کر جاؤ، اپنی بیوی کے سامنے ٹین ایجرز والی حرکتیں کرتے ہو۔ گاڑی واپسی کے راستے پر گامزن تھی اور حورین اس واقعے کے بعد شانزل سے نظریں ہی نہیں ملا پا رہی تھی۔ رات گہری تھی، ہر طرف سناٹا تھا اور گاڑی میں مجھ کو برسات بنا لو گونج رہا تھا۔ وہ یہ راستہ نہیں تھا جس سے وہ لوگ آئے تھے۔ شانزل نے گاڑی ایک اونچے سے مقام پر روکی۔ باہر نکلنے پر حورین کو لگا جیسے وہ کسی پہاڑ کی چوٹی پر کھڑے ہیں۔ نیچے پورا شہر نظر آ رہا تھا۔ شہر میں اس وقت ننھی ننھی لائٹیں جل رہی تھی، جیسے کسی نے تارے زمین پر بکھیر دیے ہوں۔ یہ چادر ہٹا دیں، یہاں کوئی نہیں آئے گا۔ حورین نے چادر کار میں ہی رکھ دی۔ وہ اسی لیے کچھ دور کنارے پر آ کھڑا ہوا۔ ہوا کے دوش سے حورین کے بال اڑ رہے تھے۔ شانزل کو وہ دل میں اترتی ہوئی محسوس ہوئی۔ حورین تو نیچے نظر آتے منظر میں کھوئی ہوئی تھی۔ اچانک اس نے شانزل کو دیکھا مگر اسے اس قدر اپنی طرف متوجہ پا کر نظریں جھکا لی۔ حور میری طرف دیکھیں۔ حورین نے نظریں اٹھا کر اسے دیکھا۔ حورین ہم دونوں بہت ہی عجیب صورتحال میں ملے۔ میں وہ سب یاد نہیں کرنا چاہتا، لیکن یہ بات سچ ہے کہ میں آپ کو حویلی والوں جیسا ہی سمجھتا تھا، مگر میں غلط تھا اور آپ ان جیسی نہیں ہیں، بلکہ سب سے ہی مختلف ہیں۔ یا صرف مجھے ہی لگتی ہیں، پتہ نہیں۔ میں بہت جذباتی اور غصے والا ہوں، شاید اسی لیے میرا رویہ ایسا تھا، مگر وقت کے ساتھ آپ کو جانا تو مجھے احساس ہوا کہ اگر شانزل ابراہیم کسی کو اپنی زوجیت میں لینا چاہتا ہے تو وہ صرف حورین جہانزیب ہو سکتی ہے۔ میں آج آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ وہ کچھ لمحوں کے لیے رکا، پھر مسکرایا اور حورین کا دل آنے والے لمحوں کے لیے بے تاب ہوا۔ حورین کا دل ایسے دھڑک رہا تھا جیسے ابھی پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ بلکہ میرا بس چلے تو یہ بات میں آسمانوں پر لکھ دوں، ویسے لکھ دینے میں کیا حرج ہے، کہہ کر شانزل نے چٹکی بجائی اور پورے شہر کی بجلی غائب ہو گئی۔ ہر طرف اندھیرا چھا گیا۔ زمین پر بکھرے ٹمٹماتے تارے اچانک بجھ گئے۔ شانزل ابراہیم نے اسی ہاتھ سے آسمان کی طرف اشارہ کیا۔ حورین نے سر اٹھا کر آسمان کو دیکھا، تبھی آتش بازی ہونے لگی۔ کالا آسمان اچانک رنگ میں رنگنے لگا۔ جب بھی کوئی رنگ آسمان میں بکھرتا وہی رنگ حورین کی آنکھوں میں تیرنے لگتے۔ آسمان میں پورے زور و شور سے آتش بازی ہو رہی تھی۔ کچھ دیر بعد جب پٹاخوں سے رنگ نکلے تو وہ بکھرے نہیں بلکہ لفظوں کی شکل اختیار کرنے لگے۔ وہ لفظ تھے جسے دیکھ کر حورین کی سانس ایک لمحے کو رکی۔ ان لفظوں نے حورین جہانزیب کی زبان گنگ کر دی تھی۔ حور کہہ کر شانزل نے حورین کے ہاتھ تھامے۔ حورین نے شانزل کو دیکھا، اپنی وجاہت کی روشنی سے چمکتا چہرہ۔ میں خود کو حاضر ناظر جان کر آپ سے محبت کا اعتراف کرتا ہوں۔ ہاں شانزل ابراہیم کو حورین شانزل ابراہیم سے محبت ہو گئی ہے۔ آپ پورے تمطراق سے شانزل ابراہیم کے دل کی سب سے اونچی مسند پر براجمان ہیں۔ آپ شانزل ابراہیم کے دل کی سلطنت پر حکمرانی کرتی ہیں۔ میں آج آپ سب سے سب کچھ کہہ دینا چاہتا ہوں۔ آپ میری زندگی کا سب سے خوبصورت پہلو ہیں۔ میرے دل میں دھڑکن نہیں، آپ دھڑکنے لگی ہیں۔ وہ مانو قطرہ قطرہ آب حیات اس کے کانوں میں انڈھیل رہا تھا۔ پاک اور نیک سیرت عورتیں اللہ بہت ہی خوش نصیب مرد کی تقدیر میں لکھتا ہے، اور اس کاتب تقدیر نے آپ کو میرے نصیب میں لکھ کر مجھے معتبر کر دیا ہے۔ میں بہت خوش نصیب ہوں کہ اس رب کریم نے وقت گزرنے سے پہلے ہی لمحہ آگہی مجھے فراہم کر دی۔ آپ میری متاع حیات اور میری زندگی کا سب سے قیمتی اثاثہ ہیں، اور میں شانزل ابراہیم آج آپ سے ہی مانگتا ہوں۔ شانزل نے ایک بیگ اس کے آگے کیا۔ حور یہ آپ کی حق مہر کی رقم ہے۔
اور آج میں آپ کو پورے خلوص سے دے رہا ہوں۔ حور دم سادے اسے سن رہی تھی۔ حورین، میں باقی ستی مردوں جیسا نہیں ہوں کہ جب چاہے دھتکار دیا، جب چاہے اپنا لیا۔ آپ وقت لیں، یہ رشتہ ہم دونوں کے درمیان ہے تو فیصلہ بھی ہم دونوں نے ہی کرنا ہے۔ زندگی کے فیصلے لمحوں میں نہیں لیے جاتے۔ آج سے ٹھیک 16 دن بعد، یعنی جس دن ایگریمنٹ کی ڈیٹ ختم ہونے والی تھی، اس دن آپ اپنا فیصلہ سنائیے گا۔ میں خود کو آپ پر مسلط نہیں کرنا چاہتا اور میں منتظر رہوں گا آپ کے فیصلے کا۔ شانزل نے مسکرا کر اپنی بات ختم کی۔ آج حقیقی معنوں میں اسے تسلیم کیا تھا اور مان دیا تھا۔ چلیں، شانزل نے اجازت چاہی تو حورین نے نم آنکھوں سے مسکرا کر اس بات میں ہلایا۔ وہ دونوں گاڑی کی طرف بڑھ گئے۔ آسمان سے ہلکی ہلکی بوندیں برسنے لگی، ایک دم ٹھنڈی پھوار جیسی۔ شاید حور کے ساتھ آج آسمان بھی شانزل ابراہیم کی طرف سے دیے جانے والے مان پر خوش تھا۔